أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين باعث الأنبياء والمرسلين مالك يوم الدين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين سيد الأولين والآخرين إمام المرسلين وخاتم النبيين رحمة للعالمين والقاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا صلاة ایک مرتبہ اور بلند تر صلوات پڑھ لیں برادران ایمانی یہ جملہ میں اکثر اپنی تقریروں میں عرض کیا کرتا ہوں کہ اس دنیا میں تعلیم القرآن اور تحفیظ القرآن کے مدرسے تو بہت ہیں مگر جس شان کا یہ مدرسہ قرآنی ہے اس شان کا کوئی دوسرا مدرسہ نہیں یہ وہ مدرسہ ہے کہ جہاں انسانی فکر کا آغاز بھی قرآن سے ہوتا ہے اور اس کا اختتام بھی قرآن پر ہوتا ہے فرق یہ ہے کہ قرآن صامت سے گفتگو شروع ہوتی ہے اور قرآن ناطق پر گفتگو ہوتی ہے بتائیے کوئی اور بھی مدرسہ ہے آپ کی نظر میں جس میں ایک ایک آیت قرآنی پر اس قدر تفصیل سے گفتگو ہوتی ہو اس قدر تفصیل سے اس مدرسہ عزاء حسینی میں گفتگو ہو قرآن حکیم کا متن بھی اگر محفوظ ہے تو وہ بتصدق حسین محفوظ ہے خدا کی قسم اور خود قرآن کی قسم اگر یہ قرآن آج دنیا میں محفوظ ہے یہ نعمت عظمہ اگر مسلمان کو نصیب ہے تو یہ فیض حسینی ہے
इसीलिए मैं एक जुमला बड़ी कैफियत के साथ अर्ज करना चाहता हूँ कि यकीनन ये कुरान हजरत जिब्राइल अमीन के वास्ते से पैगंबर तक पहुंचा था, मगर हम तक तो ये कुरान हुसैन के वास्ते से। قرآن مجید کی کوئی بھی آیت تلاوت کیجئے تو ہمارے کانوں میں تو جیسے معلوم ہوتا ہے کہ حضرت ابو عبداللہ الحسین کی صدائے حال گونج رہی ہے، اور خصوصیت کے ساتھ اس طرح کی فکر انگیز آیتیں جس میں انسانی عظمت کی طرف توجہ دلائی گئی ہے، انسان انسان کی قدر و قیمت و ارزش و عظمت پر جو کچھ بھی اور جتنا کچھ بھی لکھا گیا ہے وہ سب ایک طرف، اور قرآن مجید نے انسان کی عظمت کو جس انداز سے پیش کیا ہے وہ ایک طرف، ایک دو آیتیں نہیں ہیں قرآن مجید میں جن میں انسان کی عظمت کو سمجھانے کی کوشش کی گئی، عرفاء نے یہ بات بے سبب نہیں کہی ہے کہ یہ پوری عظیم الشان کائنات جسے ہم کارخانہ قدرت کہتے ہیں، یہ اتنا بڑا کارخانہ قدرت صرف ایک چیز بنانے کے لیے قائم ہے، اور اس چیز کا نام ہے انسان۔ یہ زمین، یہ آسمان، یہ سورج، یہ چاند، یہ ستارے، یہ سیارے، یہ نام متناہی کائنات، یہ لا متناہی کائنات، اتنا بڑا کارخانہ قدرت صرف ایک چیز کی تخلیق میں مصروف ہے، صرف ایک چیز کی تعمیر میں مصروف ہے، اور اس چیز کا نام ہے انسان۔ ہمیں اور آپ کو اس درس کو کبھی نہیں بھلانا چاہیے، انسان ہونا اس کائنات کا سب سے بڑا اعزاز ہے، اور اس سے بڑا اعزاز ہے مسلمان ہونا، اور اس سے بڑا اعزاز ہے کامل الایمان ہونا۔ انسان کی عظمت قرآن مجید میں جا بجا بیان کی گئی، قسمیں کھا کھا کر بیان کی گئی، سورہ والتین والزیتون اٹھا کر دیکھ لیجئے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والتین والزیتون وطور سینین وہذا البلد الامین لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، تین کی قسم، زیتون کی قسم، طور سینا کی قسم، بلد امین کی قسم، کہ ہم نے انسان کو بہترین تقویم میں پیدا کیا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر،
احسن تقویم وہ قرآنی ترکیب ہے کہ جس کا ترجمہ آسان نہیں ہے. جو لوگ زبان و ادب, شعر و سخن اور لفظ و معنی کے رشتوں پر غور کرتے رہتے ہیں وہ ان ظرافتوں اور نزاکتوں کو اچھی طرح سمجھتے ہیں کہ کبھی کبھی کسی لفظ کا ترجمہ یا کسی ترکیب کی ترجمانی بہت دشوار ہو جاتی ہے. یہ شہر جسے مدینۃ الاولیاء بھی کہتے ہیں, شہر ملتان, ابھی میں آ رہا تھا تب بھی عرض کر رہا تھا اپنے ساتھ جو لوگ تشریف لا رہے تھے ان سے کہ دنیا کے قدیم ترین شہروں میں سے ایک شہر ہے اور طول تاریخ میں یہ تہذیب و ادب کا گہوارہ بھی رہا ہے. اس لیے آپ اگر ان ظرافتوں اور نزاکتوں کو نہ سمجھیں گے تو کون سمجھے گا؟ ناموس سخن تو آپ کی امانت ہے, اور پھر آپ کے درمیان مجھے ایسے ادب شناس ادیبوں اور دانشوروں کو دیکھ کر اور خوشی ہوتی ہے. پروردگار انہیں سلامت رکھے. یہ شاکر حسین شاکر صاحب اس وقت بھی اچھے دانشور ہیں لیکن مستقبل کے عظیم دانشور ہوں گے. احسن تقویم کی ترکیب کسی اور تعبیر کی متحمل نہیں ہو سکتی. یہ ایک مقام ہے جہاں انسانی عظمت کا اعلان کیا گیا ہے. دوسرا مقام, یہاں صرف چار قسمیں کھائی گئیں, والتین والزیتون وطور سینین وهذا البلد الامین لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. چار قسمیں کھائی گئیں. سورہ والشمس پڑھیے. سورہ والشمس میں 11 قسمیں کھائی گئیں. والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها والنهار اذا جلاها والليل اذا يغشاها والسماء وما بناها والارض وما طحاها ونفس وما سواها. نفس انسانی کا تذکرہ 11 قسموں کے بعد, 11 قسمیں کھانے کے بعد نفس انسانی کا تذکرہ ہوا ہے. غور فرمانے, قسم بھی کون کھا رہا ہے؟ پروردگار قسم کھا رہا ہے. یہ کسی عام شاعر و ادیب کا کلام نہیں ہے. اس سورے میں ارشاد الہی ہے کہ انا عرضنا الامانۃ علی السماوات والارض والجبال, ہم نے امانت پیش کی آسمانوں کے سامنے, زمین کے سامنے, پہاڑوں کے سامنے. فَأَبَيْنَ أَن يَحْمِلْنَهَا وَأَشْفَقْنَ مِنْهَا. یہ تمام چیزیں اس بار امانت کو اٹھانے سے گریزاں رہی اور لرز اٹھیں, کانپ اٹھیں, لرز اٹھیں, کانپ اٹھیں. کسی نے وہ بار امانت نہیں اٹھایا. وَحَمَلَهَا الْإِنسَانُ, اور انسان نے وہ بار امانت اٹھایا. فحملها الانسان, انسان نے وہ بار امانت اٹھا لیا. تو یہ انسان کے لیے فخر کی بات ہے نا. جو امانت آسمان نے نہیں اٹھائی, اور ایک آسمان نہیں, آسمانوں نے جو امانت نہیں اٹھائی, زمین نے جو امانت نہیں اٹھائی, پہاڑوں نے جو امانت نہیں اٹھائی, گویا ماں سوائے انسان پوری کائنات جس بار امانت کو نہ اٹھا سکی.
کیونکہ جزو کا ذکر کر کے کل مراد لینا حسن کلام ہے. آسمانوں کا ذکر ہوا, زمین کا ذکر ہوا, پہاڑوں کا ذکر ہوا, یہ چند چیزوں کا ذکر, پوری کائنات کے ذکر کے مترادف ہیں. چونکہ ادبی اسالیب میں یہ بات بتائی جاتی ہے کہ کبھی کبھی جزو کا ذکر کر کے کل مراد لیا جاتا ہے, اور کبھی کل کا ذکر کر کے جزو مراد لیا جاتا ہے, اور کبھی ظرف کا ذکر کر کے مظروف مراد لیا جاتا ہے, کبھی مظروف کا ذکر کر کے ظرف مراد لیا جاتا ہے. یہ سب حسن بیان کے اسالیب ہیں. تو آسمانوں کا جب ذکر ہوا تو جو کچھ آسمانوں میں ہے وہ خود ہی شامل ہے اس میں, زمین کا جب ذکر ہوا تو جو کچھ زمین میں ہے وہ سب شامل ہے اس میں. زمین و آسمان کے درمیان ایک چیز تھی جو سر بلند ہو رہی تھی, اس کو پہاڑ کی شکل میں پیش کر دیا, گویا کائنات میں جو کچھ ہے کوئی بھی شے وہ بار امانت نہ اٹھا سکی جو بار امانت انسان نے اٹھا لیا. توجہ ہے, یہ قرآن مجید ہے, یہ کسی شاعر کا کلام نہیں ہے, یہ کسی ادیب کی تحریر نہیں ہے, یہ کسی خطیب کے جملے نہیں ہیں, قرآن مجید ہے. تو انسانی عظمت کو ہمیشہ پیش نظر رکھیں, یعنی اپنی عظمت کو. آپ جب اس مدرسے حسینی میں آئیں تو اپنی ذات کی قدر و قیمت لے کر جائیں, کائنات میں جتنی بھی چیزیں ہیں ہر چیز کی ایک قدر ہے, ایک قیمت ہے, ایک ارزش ہے. انسان کی قیمت کیا ہے, انسان کی ارزش کیا ہے؟ اب دیکھیے, میں اپنے ملک میں ہوتا تب بھی یہی مثال دیتا, آپ کے ملک میں ہوں تب بھی یہی مثال دے رہا ہوں. آپ کے یہاں الیکشن آنے والے, یہاں اسلامی ملک ہے تو انشاءاللہ نہایت ہی ایماندارانہ الیکشن ہوں گے. ہم تو کافر ملک کے رہنے والے ہیں, وہاں ہمیں معلوم ہے کہ الیکشن میں ہزارہ ایمانداری کے دعوے کیے جاتے ہیں مگر ایمانداری برتی نہیں جاتی. اور یہی وہ موقع ہوتا ہے جب انسانوں کو خریدا اور بیچا جاتا ہے. اور ہر شخص جو ہے, ہر شخص اپنی قیمت لگانے کے لیے آمادہ رہتا ہے, ہر انسان جن سے سر بازار بن جاتا ہے. الیکشن ہے, ہم کسے ووٹ دیں, اس ووٹ کے سلے میں ہمیں کیا ملے گا؟ خوب قیمت لگائی جاتی ہے انسانوں کی, اور اس موقع پر مجھے یہ بات ایک بار ہندوستان میں بھی کہہ چکا ہوں, وہ جملہ یاد آ گیا. الیکشن ہی کا زمانہ تھا تو میں نے کہا کہ دیکھیے قیمتیں تو لگیں گی, آپ کی قیمت لگنے دیجیے, مگر حضرت امیر خسرو کا جملہ کا مصرہ یاد رکھیے گا کہ نرخ بالا کن کے ارزانی ہنوں, اپنی قیمت اور بڑھاؤ ابھی بہت سستے ہو.
بہرام پہلا مسئلہ بھی غالباً یہ ہے کہ ہر دو عالم قیمت خود گفت کری یا دونوں جہان کو تم نے اپنی قیمت لگایا ہے نرخ بالا کن کے ارزانی ہنوز اور قیمت بڑھاؤ بہت سستے ہو حضرت امیر خسرو عالم تصوف کے مشہور شاعر ہیں جتنی درگاہیں ہیں اولیاء اللہ کی ان درگاہوں پر ان کی عارفانہ غزلیں پڑھی جاتی ہیں انہی کا یہ شعر ہے کہ اپنی قیمت بڑھاؤ دونوں عالم کو تم نے اپنی قیمت بتایا ہے دونوں عالم کو اپنی قیمت بتایا ہے تم نے یہ بھی بہت کم قیمت ہے نرخ بالا کون اور قیمت بڑھاؤ کہ ارزانی ہنوس ابھی بہت ارزاں ہو بہت سستے ہو اتنی کم قیمت نہ لگاؤ اپنی تو یہ بات تو امیر خسرو نے کہہ دی مگر امیر خسرو کے ذہن میں یہ بات آئی کہاں سے انسان کی قیمتیں اس زمانے میں بھی لگتی تھیں بادشاہوں کے درباروں میں مناصب حاصل کرنے کے لیے خوب قیمتیں لگتی تھیں انسان ہمیشہ جن سے سر بازار بنا رہا اور جو نہیں بنا وہی سرفراز ہوا لگائی جاتی رہی اور ہمیشہ انسان بکتا رہا لیکن جس نے خود کو بکنے سے بچا لیا وہی سرفراز اور پوری تاریخ بشریت میں دیکھیے وہ بہت تھوڑے سے لوگ ہیں جو یہ کہتے ہوئے نظر آئیں گے کہ ہم جن سے سر بازار نہیں ہیں بہت کم لوگ امیر خسرو اور اگر قیمت لگتی بھی ہے تو عام طور پر کتنی لگ جاتی ہے روپے میں آپ گن سکتے ہیں گن لیتے ہیں آپ روپے میں گن لیجئے یا ڈالر میں گن لیجئے یا پاؤنڈ میں گن لیجئے سونے کی اشرفیوں میں گن لیجئے درہموں میں گن لیجئے دیناروں میں گن لیجئے یا ابھی کسی نے ایک جملہ کہا بہت اچھا بڑا اچھا استعارہ ہے کہ ارے کی گورنری میں اپنی قیمت لگا لیجئے رہے کی گورنری میں جو انسان بکا تھا وہ معمولی نہیں تھا عام تاریخ کے لحاظ سے ہمارے لحاظ سے تو کچھ بھی نہیں تھا عام تاریخ کے اعتبار سے وہ معمولی نہیں تھا صحابی بھی تھا اور صحابی زیادہ بھی تھا بڑی تکلیف دہ تاریخ ہے مگر اس نے اپنی عزت انسانی عظمت اسلامی اپنی شکوہ ایمانی اور افتخار صحابیت سب کچھ رائے کی گورنری کی قیمت پہ بیچ دیا تاریخ تو انسان کی تاریخ تو انسان کی قیمت تو گنی جا سکتی ہے
لیکن وہ قیمت گنی جا سکتی ہے جو انسان خود اپنی قیمت لگا لے. قرآنی ویژن رکھنے والی ہستیاں وہ جب انسان کی قیمت بتاتی ہیں تب امیر خسرو کے دہن میں یہ زبان آتی ہے. معلوم ہے نا, میں نے اسی لیے کہا کہ امیر خسرو میری زبان ہو سکتا ہے قدر مشکل ہو, لیکن کاش یہ بچے ہمارے سامنے جو معصوم بچے بیٹھے ہیں یہ بھی سمجھ لیں کہ یہ انسان ہے اور انسان کی کتنی عظیم قیمت ہوتی ہے. امیر خسرو میں نے ابھی عرض کیا کہ تصوف کے شاعر ہیں, عرفان کے شاعر ہیں. تصوف اور عرفان کا خصوصیت کے ساتھ وہ سلسلہ جس سے امیر خسرو منسلک تھے, وہ سلسلہ پہنچتا کہاں تک ہے؟ وہ اس انسان نے کامل تک پہنچتا ہے جس کی قیمت کوئی لگا نہ سکا, جس کی قیمت اگر لگائی تو خدا نے اپنی مرضی دے کر. یہ بات بھی نہ حدیث سے عرض کر رہا ہوں نہ تاریخ سے, کیا آپ تاریخ کو جھٹلا سکتے ہیں, حدیث کا انکار کر سکتے ہیں, مگر قرآن کی آیت کو آپ کیا کریں گے؟ وَمَن يَشْرِ نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ, قرآن مجید کی آیت ہے. وہ کون ہے وہ انسان, کون ہے وہ انسان کہ جو اپنے نفس کو بیچتا ہے اور مرضی ہے الہی ہے؟ قرآن جو کہہ رہا ہے وہ کون ہے وہ انسان کامل, کون ہے وہ بشر, کون ہے وہ فرزند آدم, کون ہے وہ آدم نوری, دیکھیے. میں عموماً اپنے شعر سنایا نہیں کرتا ہوں, مگر یہ شاکر صاحب بیٹھے ہوئے تو انہیں ایک شعر سنا دیتا ہوں, آپ بھی سن لیجئے ان کے ساتھ ساتھ, اور وہ بھی میر انیس علیہ الرحمہ کی زمین میں ہے, ان کی بہت مشہور زمین ہے کہ صدا ہے فکر ترقی بلند بینوں کو, ہم آسمان سے لائے ہیں ان زمینوں کو. اس میں توفیق ہو گئی تھی تو میں نے بھی چند شعر کہے, اس میں ایک یہ بھی شعر تھا کہ ظہور آدم نوری ہوا جو کعبے میں. آدم خاکی نہیں, آدم خاکی نہیں, آدم نوری, ظہور آدم نوری ہوا جو کعبے میں, سفیر نور نے روشن کیا زمینوں.
آپ حضرات کے جذبہ ولا کی قدر شناسی تو بہت مشکل ہے، لیکن یہ ضرور گزارش کروں گا کہ میری تقریر کو آگے بڑھنے دیجیے. تو گزارش یہ کر رہا تھا کہ کون ہے وہ انسان کامل، کون ہے وہ آدم نوری کہ جس نے پروردگار کی مرضی خریدی. تو اب آپ نے دیکھا کہ قیمت تو اس انسان کی بھی لگی، قیمت تو لگی، کیونکہ اصول ہے، یہ اصول ہے کہ اس کائنات میں ہر شے کی قدر و قیمت ہے. لیکن کیا لگی؟ دونوں عالم نہیں، جنت جنت بھی نہیں، مرضات الہیہ. مرضات الہیہ جس کی قیمت ہو اس کے سامنے جنت کیا ہے؟ اس کے سامنے عقبہ کیا ہے؟ اس کے سامنے دنیا کیا ہے؟ اس انسان کے تعلیمات کے مطالعے کا اثر تھا جو امیر خسرو نے کہا کہ نرخ بالا کن کیا ہے، قیمت بڑھاؤ، ابھی بہت ابھی بہت ارزاں ہو، بہت سستے ہو، قیمت بڑھاؤ. اب دیکھیے کہ قیمت بشر کا مسئلہ امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام نے بڑی اہمیت کے ساتھ پیش کیا. عربی ادب کا، عربی زبان کا ایک بہت بڑا عالم، بہت بڑا ادیب، بہت بڑا جینیس گزرا ہے جس کا نام ہے جاحظ. جاحظ نے ایک کتاب لکھی ہے البیان والتبیین. البیان والتبیین میں دو زخیم جلدوں میں یہ کتاب ہے. اس کتاب میں 100 چھوٹے چھوٹے جملے مولا کائنات کے نقل کیے ہیں، اور ان میں سے بھی صرف 2 جملوں کے بارے میں لکھا ہے کہ اگر میری اس کتاب میں کچھ بھی نہ ہوتا، صرف یہ 2 جملے ہوتے تب بھی میرے افتخار کے لیے کافی تھے. یہ جاحظ کا جملہ ہے. اچھا وہ جملے کیا ہیں ذرا سن لیجئے، چھوٹے چھوٹے جملے، قیمت انسان کی بات ہے. حضور نے فرمایا قیمت کل امرئ ما یحسنہ، ہر انسان کی قیمت، قیمت کل امرئ، ہر انسان کی قیمت اس کا وہ عمل ہے جو وہ بہترین طریقے سے انجام دے سکے. توجہ رہے، کوئی اور جنس نہیں ہے، کوئی اور جنس نہیں ہے. انسان کے مقابلے میں سونا، انسان کے مقابلے میں چاندی، انسان ایک پلڑے میں اور ترازو کے دوسرے پلڑے میں سونا، چاندی، ہیرا، جواہرات، دینار، درہم، کچھ نہیں. انسان کے مقابلے میں خود انسان کا عمل، اس نقطے کو سمجھیں. آپ کی قیمت کیا ہے؟ آپ کا وہ عمل جو آپ بہترین انداز سے انجام دے سکیں. سوچتے رہیے گا اس پر، سوچتے رہیے گا. ہر انسان کی قیمت اسی انسان کا وہ عمل ہے جو وہ بہترین انداز سے انجام دے سکے. یہ حضور نے فرمایا، امیر المومنین علیہ الصلاۃ والسلام نے دوسری جگہ فرمایا کہ ہلک امرء لم یعرف قدرہ، وہ انسان ہلاک ہو جائے گا جو خود اپنی قدر و قیمت نہ پہچانے. اللہ
وہی انسان ہلاک ہوگا. ہلاک امرون, ہلاک ہوا وہ انسان, ہلاک ہو گیا وہ جس نے خود اپنی قدر و قیمت نہ پہچانی, اپنی قدر نہ جانی. ہلاک امرون لم یعرف قدرہ, جو اپنی قدر شناسی خود نہ کر سکے وہی ہلاک ہو گیا. توجہ ہے, یہاں سے دو شاخوں میں گفتگو ہو سکتی ہے. ایک یہ کہ امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام نے بلند تر صلوات پڑھ دیجیے. انسانوں کی تربیت کے لیے ایک دروازہ کھول دیا کہ اگر تم اس دنیا میں اپنی کوئی حیثیت بنانا چاہتے ہو, اپنی قدر شناسی کرانا چاہتے ہو, اپنی قیمت لگانا چاہتے ہو, اپنی قیمت بڑھانا چاہتے ہو, کوئی اعزاز چاہتے ہو, کوئی افتخار چاہتے ہو, کوئی کمال چاہتے ہو, کوئی سرفرازی چاہتے ہو, تو تم اس چیز کو ڈسکور کرو خود اپنی ذات سے, خود معلوم کرو کہ تم کون سی خدمت بہترین طریقے سے انجام دے سکتے ہو. یہ تربیتی نقطہ ہے, یہ ایجوکیشن کا نقطہ ہے. ہر شخص سوچے کہ میں اس کائنات میں کون سا عمل ہے جو سب سے اچھی طرح انجام دے سکتا ہوں, اور میرے علاوہ دوسرا اس عمل کو اس طرح انجام نہیں دے سکتا. توجہ ہے, کتنا بڑا کمپٹیشن کا دروازہ کھلا ہوا ہے. وہ کون سا عمل ہے, وہ کون سا فعل ہے, وہ کون سی خدمت ہے جو میں سب سے بہتر انجام دے سکتا ہوں. سب سے بہتر کا مطلب یہ کہ میرے علاوہ کوئی دوسرا انجام نہیں دے سکتا. غور فرما رہے ہیں آپ؟ اسی جملے میں یہ بات بھی نہفتہ و پوشیدہ ہے کہ جتنے افراد بشر ہیں اتنے ہی افعال مضمر ہیں. اتنے ہی شؤون, اتنے ہی افعال, اتنی ہی خدمتیں, اتنے ہی کام انجام دیے جا سکتے ہیں. یعنی تکرار عمل کی گنجائش ہی نہیں ہے. جو کام آپ کر رہے ہیں وہی میں کرنے لگوں, یہ میری نادانی ہے. جو کام آپ کر رہے ہیں مجھے وہ ہرگز نہیں کرنا چاہیے, مجھے یہ سوچنا چاہیے کہ وہ کام وہ کر رہے ہیں, میں کیا کام انجام دے سکتا ہوں. ممکن نہیں ہے, گنجائش نہیں ہے, ضرورت نہیں ہے تکرار عمل کی. اس لیے کہ ادھر سے تجلی میں تکرار نہیں ہے تو ادھر سے خدمت میں تکرار کیوں؟ پھر ٹھہریں آپ حضرات نے عشرہ اولا میں جو میں نے برادر مکرم جناب نجم الحسن جعفری صاحب کے یہاں گزارش کی تھی مجلسیں, وہ سماعت فرمانی ہوں گی غالباً. اس میں میں نے ایک بات عرض کی تھی, وہ بات عرفانی اہمیت بھی رکھتی ہے اور تعلیمی اہمیت بھی رکھتی ہے کہ وہ رب کریم ایسا ہے کہ جس کی سب سے بڑی شان کیا ہے, لیس کمثلہ شے, اس جیسی کوئی شے نہیں, اور اس کے اسماء مبارکہ میں سے ایک اسم ہے کہ هو الاول هو الاخر, اور اس نے اپنی یہ شان هو الاول هو الاخر کی شان, لیس کمثلہ شے ہونے کی شان آپ سب میں پیدا کر دی. یہ ہے اس کا لطف, یہ ہے اس کا کرم, یہ ہے اس کی ربوبیت, یہ ہے اس کی شان بے نیازی. وہ آپ کی کسی شے کا محتاج نہیں اور اپنی کوئی صفت اپنے لیے بچا کر نہیں رکھتا, سب دیتا چلا جاتا ہے, ہے نا؟ اتنا بڑا مجمع یہاں ہے, کوئی دو چہرے ایسے ہیں جو بالکل ایک جیسے ہوں؟ نہیں ہے نا, کوئی دو مجمع کیا, پوری دنیا میں چلے جائیے کوئی دو انسان بالکل ایک جیسے نہیں ملیں گے.
بنیادی ڈھانچہ ایک ہی ہے. ہر انسان کے چہرے پہ دو آنکھیں ہیں, ہر انسان کے چہرے پہ ایک ناک ہے, ہر انسان کے ایک دہن ہے, ہر انسان کے منہ میں ایک زبان ہے. یہی ڈھانچہ ہے مگر سانچہ ایک نہیں ہے. سب کے چہرے الگ الگ, کیا قدرت الہیہ ہے, کیا عظمت ہے, کیا شان تخلیق ہے. وہ واحد ہے, وہ احد ہے, وہ فرد ہے, وہ صمد ہے. اس نے ہر فرد بشر میں انفرادیت رکھ دی. وہ فرد ہے, اس نے ہر فرد میں انفرادیت رکھ دی. اچھا جب سورت کی انفرادیت رکھی تو سیرت کی بھی رکھی ہوگی نا. جو ایک جیسی شکلیں بنانے میں جو ایک جیسی شکلیں نہیں بناتا اور جو اتنی متنوع شکلیں بنانے میں عاجز نہیں ہے تو وہ متنوع سیرتیں بنانے میں کہاں عاجز ہوگا. چنانچہ کوئی صورت ایک جیسی نہیں, کوئی آواز ایک جیسی نہیں. اور تو اور صورت ایک جیسی نہیں بنائی, آواز ایک جیسی نہیں بنائی, باقی چیزیں ایک جیسی ہیں. انگلیوں کی یہ پور ہیں, یہ تو آپ جانتے ہیں نا, قانونی بات بھی ہے. کوئی دو انسان ایک جیسا فنگر پرنٹ نہیں رکھتے پوری دنیا میں, معلوم ہے نا. نہ چہرہ ایک جیسا, نہ فنگر پرنٹ ایک جیسے, نہ آواز ایک جیسی, تو تخلیقی صلاحیت ایک جیسی کیسے ہوگی. تخلیقی صلاحیت ایک جیسی کیسے ہوگی. ہر فرد کے اندر ایک جدا گانا منفرد تخلیقی شاہکار پیش کرنے کی صلاحیت مزمر کر دی اس نے. اس نے مزمر کی اور اس کے ولی نے اعلان کیا کہ قیمت و کل امرئ ما یحسنہ, ہر فرد کی قیمت وہی ہے جو وہ بہترین طور پر انجام دے سکے. یعنی اب ایک اصول دریافت کیجئے, آپ کی قیمت کوئی اور نہیں لگا سکتا, آپ خود ہی اپنی قیمت لگا سکتے ہیں. کوئی آپ کی قیمت نہیں لگا سکتا, آپ ہیں آپ جو اپنی قیمت خود لگائیں گے. اب جتنی ہمت بلند ہو, جتنا حوصلہ بڑا ہو, جتنی قوت پرواز ہو آپ کی فکر میں, اتنی قیمت لگائیے. مثالی کردار سامنے رکھنا ہے تو بس اس کو سامنے رکھیے کہ جو خدا کی مرضی کے علاوہ کسی قیمت پر راضی نہ ہوا. اچھا آپ فرمائیں گے کہ یہ تو مولا کی بات ہے اور وہ امام تھے, وہ انسان کامل تھے, وہ ولی اللہ العظم تھے, وہ جان رسول تھے, وہ معصوم تھے, حجت خدا تھے, ہم کہاں. لیکن بہرحال یہ نہ بھولیے گا کہ یہ میں صرف سخن گسترانہ باتیں نہیں کر رہا. امیر خسرو نے ہو سکتا ہے صرف شعر سمجھ کے کہا ہو, مگر میں شعر کو حقیقت بنا کر پیش کر رہا ہوں اور مجھے امیر خسرو سے بھی کوئی سوء ظن نہیں ہے. دانشور شاعر تھا, ذمہ دار شاعر تھا, اس نے جو بات کہی ہے سوچ سمجھ کے کہی ہے,
دیکھیے اگر آپ نے اپنے سامنے مولا کائنات کی سیرت رکھی نا اور آپ ان کے دیوانے بن گئے, ان کے دیوانے بن گئے تو آپ کی قیمت بھی اتنی ہوگی کہ جو گھروندا بنا کے بیچ دیں گے. بہلول دانا دیوانہ مرتضی, دیوانہ دانا دانائے دیوانہ, اسے دنیا انسان کامل تو نہیں کہتی, ولی اللہ نہیں سمجھتی نہیں کہتی, ایک دیوانہ ایک عاشق. کس کا عاشق؟ آل رسول کا عاشق, آل رسول کا عاشق. بادشاہت اسے خرید نہ سکی, بادشاہت اسے خرید نہ سکی. اپنے وقت کا شہنشاہ اعظم نہ صرف یہ کہ اسے خرید نہ سکا بلکہ اس کے بنائے ہوئے گھروندے کو خرید نہ سکا. صلوات پڑھ دیجئے محمد. دیکھیے نا بات کہاں سے کہاں پہنچ رہی ہے. مشہور واقعہ ہے, شہنشاہ وقت اپنی زوجہ کے ساتھ گزر رہے تھے اور دیکھا کہ کنارے بہلول بیٹھ کر گھروندے بنا رہے ہیں, مٹی کے گھروندے, بچے جو کام کرتے ہیں یا دیوانے جو کام کرتے ہیں, اور جب شہنشاہ کی سواری گزرتی ہے تو آپ جانتے ہیں آج بھی سیکیورٹی کا مسئلہ ہوتا ہے, تب بھی ہوتا تھا. تو وہ جناب سب راستے چھوڑ کر چلے جاتے ہیں, اس دیوانے پر کوئی خوف طاری نہ ہوا, بیٹھا کنارے راستے کے گھروندہ بناتا رہا. لیکن جو اہل بیت کے دیوانے ہوتے ہیں وہ ایسے نہیں ہوتے کہ ان کو شہنشاہیت بھی نظر انداز کر کے گزر جائے. چشم بوشی بھی رکے چھٹکے ٹھہرے, مخاطب کیا, بہلول کیا کر رہے ہو؟ کہا جنت میں گھر بیچ رہا ہوں. زوجہ مومنہ تھی بھئی, یہ رہا ہے تاریخ میں, کبھی یہ ہوا کہ زوجہ مومنہ تھی شوہر مومن نہ تھا, اور یہ بھی مثالیں ہیں کہ شوہر مومن تھا زوجہ مومنہ نہ تھی. یہ سب ہوا ہے تاریخ. زوجہ مومنہ تھی, اس نے کہا بہلول قیمت تو بتاؤ. بہت معمولی سی قیمت بتائی, اس نے فوراً لے لیا ایک گھروں کا. آپ حضرات کا سنا ہوا واقعہ ہے, پڑھا ہوا واقعہ ہے, اور داستان نہیں ہے واقعہ ہے. بادشاہ نے زوجہ کا مذاق اڑایا, تمہیں بھی کیا ہو گیا ہے, دیوانے کا بنایا ہوا گھروندہ خریدتی ہو؟ خاموش رہی. گھر گئے, شب ہوئی, خواب دیکھا.
کس نے خواب دیکھا؟ شوہر نے خواب دیکھا، بادشاہ وقت نے خواب دیکھا. خواب دیکھا کہ بہشت ہے، قصر ہے، اور اس قصر پر اس کی زوجہ کا نام لکھا. داخل ہونا چاہا، دربان نے روک دیا. انانیت شہنشاہیت کو ٹھیس لگی، آنکھ کھلی. جب ٹھیس لگتی ہے تبھی آنکھ کھلتی ہے. اب بے چین، دوسرے روز پھر سواری لے کے اسی طرف سے گزرے. معصومین کے علم و عرفان کا اندازہ کیا لگائے گا انسان؟ خواب کوئی دیکھتا ہے، بیان کوئی کرتا. شہنشاہ نے خواب دیکھا تھا نا، اور کیا آپ سمجھتے ہیں کہ زوجہ کو بتایا ہوگا؟ وہ سکی کہاں برداشت کرتا. دوسرے دن جب گزرے، پھر پوچھا، بہلول کیا کر رہے ہو؟ کہا گھر بیچ رہا ہوں جنت میں، بتایا تو تھا. کہا ایک گھر مجھے بھی دے دو. کہا تم قیمت نہیں دے پاؤ گے. کل تو بہت سستا دے دیا تھا. کہا وہ غیب پر ایمان لائی تھی، تم خواب دیکھ کر آئے. اب بس ایک جملہ کہہ رہا ہوں، ایک جملہ. قیمتیں انسان کی بات کر رہا تھا، اور میں نے مثالی قیمت کے طور پر سرکار ولی اعظم حضرت امیر المومنین علیہ الصلاۃ والسلام کا ذکر کیا کہ انہوں نے اللہ کی مرضیاں خریدیں، اور اس کے بعد یہ واقعہ مثال میں اس لیے پیش کیا کہ وہ تو امام تھے، انسان کامل تھے، ولی تھے، حجت اللہ تھے، آیت اللہ الکبریٰ تھے، حجت اللہ العظمیٰ تھے، نفس رسول تھے، عین اللہ تھے، لسان اللہ تھے، ید اللہ تھے، جنب اللہ تھے، وجہ اللہ تھے. ان کی بات نہیں کرتا، ان کے عشق میں جو دیوانہ ہو جائے اس کے نفس کی قیمت نہیں، اس کے بنائے ہوئے گھرونے کی قیمت نہیں لگائے گا. قیمت، اس کی نفس کی قیمت، اس کی روح کی قیمت، اس کے ضمیر کی قیمت، اس کی ذہانت کی قیمت کون لگا سکتا؟ جس کے بنائے ہوئے مٹی کے گھروندے کی قیمت نہ لگائی. شہنشاہیت جس کے بنائے ہوئے گھروندے کی قیمت ادا کرنے سے عاجز رہ جائے. یہ شان ہوتی ہے عاشقان اہل بیت کی، یہ شان ہوتی ہے ان کے در کے دیوانوں کی. مگر کیسا دیوانہ، جسے صرف دیوانہ نہ کہا جائے، دانا بھی کہا جائے. جان سخن یہ ہے، مغز سخن یہ ہے، کیسا دیوانہ جسے صرف دیوانہ نہ کہا جائے، دیوانائے دانا کہا جائے. دانائے دیوانہ کہا جائے، بہلول دانا. دانا یعنی دانشمند، دانا یعنی دانشور،
دانا یعنی عارف، دانا یعنی عالم. صرف دیوانگی کام نہیں آئے گی، ادھورا پیغام لے کر نہ اٹھیں، ادھورا میسج لے کر نہ جائیں کہ بس ہم تو دیوانے ہیں. جتنے بڑے دیوانے ہو اتنے ہی بڑے دانا بھی ہو کر دکھاؤ، اور جتنے بڑے دانا ہو اسی شان کے دیوانے بھی بنے رہو. نہ صرف دانائی کام آئے گی، نہ صرف دیوانگی کام وہاں آئے گی جہاں دونوں ہم آہنگ ہوں، جہاں علم و عشق میں دو ہی ہو جائے وہاں شخصیت میں سنویت پیدا ہو جاتی ہے، جہاں علم و عشق ہم آہنگ رہے وہیں وحدت پائی جاتی ہے. علم اور عشق کی وحدت، عقل اور عشق کی وحدت. اب دیکھیں یہ ایک اصول میں نے عرض کر دیا، انسان بنیادی طور پہ ایک وحدت ہے، انسان بنیادی طور پہ ایک وحدت ہے. انسان کی ذات میں ثنویت کا گزر نہیں ہے، ثنویت کا گزر نہیں ہے. عام طور پر جو کتابیں علم اخلاق کی لکھی گئی ہیں اس میں بات یوں شروع کی جاتی ہے کہ انسان دو چیزوں کا مجموعہ ہے، روح اور جسم. یہ ناقص خیال ہے، یہ باطل تھیوری ہے. انسان دو چیزوں کا مجموعہ نہیں ہے، انسان ایک ہی وحدت ہے. اس کے دو رخ ہیں، جو لطیف رخ ہے اسے روح کہتے ہیں، جو کثیف رخ ہے اسے جسم کہتے ہیں. انسان ایک وحدت ہے، ایک وحدت ہے. میں اکثر اس کی مثال دیتا ہوں تاکہ بچوں کو یاد رہ جائے، بزرگوں کے لیے تو ظاہر ہے کہ فلسفے کی اصطلاحیں اور تعریفات اور بحثیں پیش کی جائیں گی، لیکن بچوں کو بس یہ یاد رہ جائے کہ یہ جو ہمارا ہاتھ ہے نا، دنیا میں جتنے افراد ہیں سب کا یہ ہاتھ دیکھیے گا تو اس ہاتھ کے پشت دست کا رنگ الگ ہوتا ہے، کف دست کا رنگ الگ ہے. ادھر کا رنگ ذرا کثیف ہوتا ہے، ادھر کا لطیف، کیونکہ یہ باطن ہے یہ ظاہر. ہاتھ ایک ہی ہے نا، دو تو نہیں ہے، دو چیزیں ملی ہوئی ہیں، ایک ہی چیز ہے، ایک ہی آئینے کے دو رخ ہیں. یہی انسانی شخصیت ہے، جو لطیف رخ ہے وہ روح ہے، جو کثیف ہے وہ جسم ہے. انسان ایک وحدت کا نام ہے، اس میں کسی قسم کی ثنویت کا دخل نہیں ہے، اس لیے کہ پیدا اسے واحد و احد نے کیا ہے. اس نے اپنی وحدانیت کی بھی نشانی ہر فرد میں رکھ دی، اس نے اپنی فرد، اپنے فرد ہونے کی نشانی ہر فرد میں رکھی انفرادیت کی شکل میں، اس نے اپنے واحد ہونے کی نشانی ہر فرد میں رکھی ایک فرد بنا کر، واحد بنا کر. اس نے اپنے احد ہونے کی نشانی ہر فرد میں رکھی وحدت عطا کر کے، ایسی کہ جس میں روح و جسم کی بھی ثنویت کا دخل نہ ہو. اور اسی لیے مولا کائنات نے فرمایا ہے کہ من عرف نفسہ فقد عرف ربہ، جو اپنے نفس کو پہچان لے وہ اپنے رب کو پہچان لیتا ہے، جو اپنے نفس کو پہچان لے وہ اپنے رب کو پہچان لیتا ہے، ورنہ رب کا پہچاننا آسان نہیں ہے.
آسان نہیں ہے، مگر وہ رب ہے، خالق بھی ہے، رب بھی ہے. رب کہتے ہیں ایجوکیٹ کرنے والے کو، تربیت کرنے والے کو. وہ قادر ہے، وہ عالم ہے، وہ حکیم ہے، وہ دانا ہے. اس نے خود اپنی ذات کو سمجھانے کے لیے تمام وسائل پیدا کر دیے. بڑی سنگین منزل پہ بحث آ گئی ہے، بڑی وزین منزل پہ بحث آ گئی ہے. ہم میں، آپ میں، ہر فرد بشر میں اس نے وہ صفات پیدا کر دیں، وہ شعون پیدا کر دیے، وہ کوائف پیدا کر دیے کہ جس سے ہم اگر غور کریں اپنی ذات میں تو اپنے رب کو پہچان سکیں. اور ہمارے یہاں خدا کی ذات کنہ ذات سمجھی نہیں جا سکتی، اس کی وحدانیت بھی سمجھی نہیں جا سکتی. اس کی وحدانیت یعنی یہ بحث ہے آج تک کہ وہ کیسا واحد ہے، ونس اس کی کیسی ہے، نیومیریکل ونس ہے یا ان نیومیریکل ونس، وحدت عددی ہے یا وحدت غیر عددی. توجہ ہے اس مسئلے کو. آپ اپنی ذات کے حوالے سے کیسے حل کریں گے، وحدت عددی ہے یا وحدت غیر عددی؟ ایک لحاظ سے وحدت عددی بھی ہے، مگر حقیقتاً وحدت غیر عددی ہے. اور اس کو آپ اپنی ذات میں اس طرح دیکھیں کہ اپنے اعضاء اور جوارح اور ظاہر اور باطن گنتے چلے جائیں. ایک عدد سر ہے ہمارا، کہنے کو ایک عدد ہے، اس میں کتنی ہڈیاں ہیں؟ دو آنکھیں ہیں، زبان ہے، کتنے دانت ہیں؟ گنتے چلے جائیے، آداد دیکھتے جائیے، تمام اعضاء، تمام ہڈیاں، تمام جوارح باطنی ظاہری لکھتے چلے جائیے. سینکڑوں ہزاروں تک بات پہنچے گی نا. یہ سینکڑوں ہزاروں چیزیں مل کر ایک بناتی ہیں. توجہ، یہ سینکڑوں ہزاروں اعضاء مل کر ایک وجود کو بناتے ہیں، وہ بھی ایسی وحدت جس میں دوئی کا گزر نہیں. اللہ، تو انسان کو ایک کہا جا سکتا ہے وحدت عددی کے اعتبار سے بھی، لیکن خود اس کی ذات میں جو کثرت ہے وہاں حیرت ہوتی ہے کہ اسے ایک کہیں یا ہزار. اسی لیے جب پروردگار کسی فرد کو پہچنوانا چاہتا ہے کہ اس کی عظمت کو سمجھو، تو کہہ دیتا ہے کہ ابراہیم ایک فرد نہیں، ایک امت کا نام ہے. ابراہیم ایک فرد کا نام نہیں، ایک امت کا نام ہے. توجہ ہے. تو ہمارے اور آپ کے درمیان روح اور جسم کی دوئی نہیں ہے، وحدت ہے، ایک وحدت ہے، ایک وحدت. لیکن کتنی وحدتیں خلق کی پروردگار نے، اس واحد نے کتنی وحدتیں خلق فرمائیں؟ بے شمار وحدتیں، بے شمار وحدتیں. عجیب منزل پہ گفتگو آ گئی ہے. بے شمار وحدتیں، اور ہر وحدت میں ایک عظیم خدمت انجام دینے کی صلاحیت رکھی، اور اسی صلاحیت کو اس کی قیمت قرار دیا. اسی صلاحیت کو اس کی قیمت قرار دیا. اب یاد رکھیے کہ آپ کی قیمت معمولی قیمت نہیں ہے، لیکن یہ صلاحیت بیدار کیسے ہوگی؟ یہ صلاحیت پروان کیسے چڑھے گی؟ کیسے پروان چڑھے گی؟ سنویت کا سہارا لے کر، تسلیس کا سہارا لے کر. انسان کی فکر پریشان ہو گئی، پراگندہ ہو گئی. میں ڈر ڈر کے ریفرنس دے رہا ہوں، کہیں کسی کے تعلق خاطر پر گھرا نہ گزرے. مشہور شعر ہے ایک مشہور شاعر کا، جہاں عشق اور عقل کو میں دوئی کا اظہار ہو رہا ہے،
اور میں عرض کر رہا ہوں کہ عشق اور عقل میں وحدت ہونی چاہیے، دو ہی نہیں. جب جسم اور روح میں دو ہی نہیں ہے، وحدت ہے، تو عشق اور عقل میں دو ہی کا گزر کہاں ہوگا؟ شخصیت کمال کے درجے پر تبھی پہنچے گی کہ جو عقل کا تقاضا ہو وہی عشق کا تقاضا ہو، جو عشق کا تقاضا ہو اسی کی عقل تائید کرے، تب شخصیت کی وحدت برقرار رہے گی، ورنہ شخصیت پارا پارا ہو جائے گی. اور حقیقت بھی یہی ہے، توجہ رہیے رکھیے گا کہ انسان کے انسانی نفس کا مطالعہ کریں، ایک بسیط حقیقت ہے نفس انسانی، ایک مجرد حقیقت ہے روح بشری، ایک وحدت ہے، ایک صرف ایک ایبسٹریکٹ ریئلٹی ہے جس کا نام ہے روح بشر. اسی کے مختلف ڈائمنشنز ہیں، اسی کی مختلف جہتیں ہیں، اسی کے مختلف ابعاد ہیں، اسی کی مختلف جہات ہیں، جسے ایک کو ذہن کہتے ہیں، ایک کو ضمیر کہتے ہیں، ایک کو عقل کہتے ہیں، ایک کو عشق کہتے ہیں. اسی ایک واحد بسیط کے جہات یا صفات اور ملکات ہیں، ملکات ہیں ایک حقیقت کے، تو ان میں تضاد کا رشتہ نہیں ہو سکتا، ان میں وحدت کا رشتہ ہوگا تضاد کا نہیں. توجہ رہے. اور یہ بات تو بہت آسانی سے سمجھ میں آ جائے گی، ہم آپ اگر یہ سوچتے رہیں کہ عشق کے تقاضے کچھ اور ہوتے ہیں اور عقل کے کچھ اور، تو ہم اپنی ذات کے تعلق سے تو سوچ سکتے ہیں، مگر کیا کسی نبی کے تعلق سے بھی سوچ سکتے ہیں؟ کسی نبی کے تعلق سے ہم یہ سوچ سکتے ہیں کہ نبی نے عقل کا تقاضا پورا نہیں کیا، صرف عشق کا تقاضا پورا کیا؟ کم سے کم ہم اس مکتب میں کسی نبی کے عقل پر کبھی حملہ نہیں کر سکتے. سنیں، نبی کی تعریف کیا ہے؟ نبی کی ایک تعریف یہ بھی ہے کہ نبی مجسم عقل کا نام ہوتا ہے. ہمارے اندر جو عقل ہے اس کو کہا گیا نبی باطن، اور جو خارج میں نبی ہے اسے کہا گیا عقل فی الخارج. جب عقل خارج میں مجسم ہو تو نبی بنتی ہے، جب نبی جزو ذات بن جائے تو عقل کمال پر ہوتی ہے. نبی مجسم عقل ہوتا ہے، نبی مجسم عقل ہوتا ہے. پیکر عقل دیکھنا ہو تو نبی کو دیکھو. اس لیے یہ نہ سمجھنا کہ کوئی نبی ایسا ہو سکتا ہے جو عقل کے تقاضے کو چھوڑ کر صرف عشق کے تقاضے پہ آنا، وہ صرف شاعری ہے فلسفہ نہیں ہے. جہاں کہا گیا کہ بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں، عقل ہے محو تماشائے لب بام ابھی، یہ شاعری ہے، اس کا حکمت و فلسفے سے کوئی تعلق نہیں. حکمت یہ کہتی ہے کہ انسان کا وجود ایک وحدت ہے، فلسفہ یہ بتاتا ہے کہ عشق اور عقل میں دوئی اور تضاد نہیں ہے. عقل تمیز کرتی ہے کہ یہ چیز اچھی ہے، عشق کہتا ہے کہ اچھی ہے تو ہماری ہونی چاہیے.
و عشق میں کوئی دوئی نہیں ہے. اس لیے یہ بھی تقاضا نہ کیجئے کہ لازم ہے دل کے ساتھ رہے پاسبان. لیکن کبھی کبھی اسے تنہا بھی چھوڑ دے. ہرگز تنہا نہیں چھوڑنا چاہیے دل کو, ورنہ دل نہ جانے کس کا انتخاب کر لے. عقل ساتھ رہے تاکہ بتائے یہ اچھا ہے, جسے عقل کہے اچھا ہے دل اسی کا انتخاب کرے. شاعری کی حد تک وہ درست ہے, مگر اسے انسانوں کے لیے پیغام نہیں بنا سکتے. اسے پیغام نہیں بنا سکتے, اس پر کسی ایجوکیشن فلسفی کو بلٹ نہیں کر سکتے, کوئی نظام تعلیم و تربیت نہیں بنا سکتے. عقل و دل ساتھ ساتھ رہیں, عقل و عشق ساتھ ساتھ رہیں, علم و عشق ساتھ ساتھ رہیں. بات عجیب منزل پر آ گئی, اس لیے عرض کرنے دیجئے. انسان کی عظمت کے متعلق میں نے عرض کیا تھا نا کہ اتنا بڑا کارخانہ ہے قدرت, قائم ہے کس لیے؟ صرف انسان کو بنانے کے لیے. پوری یہ کائنات جو ہے یہ ایک رحم کی مانند ہے, رحم مادر. اس رحم میں روح بشری پروان چڑھتی ہے. یہ جملہ میں ادھر مسلسل کہہ رہا ہوں, رحم مادر میں جسم بشری پروان چڑھتا ہے اور رحم فطرت میں روح بشری پروان. اور اس انسان کو دیکھیں, انسان کو دیکھیے, غور سے دیکھیے انسان کو, تو لگتا ہے یہ بھی کوئی ایک ایسا سانچہ ہے جس میں جسے بنایا گیا ہے کوئی اور چیز بنانے کے لیے. توجہ ہے, یہ پوری کائنات غور سے دیکھیے تو لگتا ہے کائنات بنی ہے انسان بنانے کے لیے. انسان کو غور سے دیکھیے تو لگتا ہے کہ یہ بھی ایسی ہے شے کہ اس میں کوئی چیز بنانی ہے. جیسے سمندر میں سیپیاں ہوتی ہیں نا, سیپیاں بے قیمت ہیں اگر اس میں موتی نہ بنے. اچھا سیپیوں کو دیکھیے, اس کو سائنٹیفکلی دیکھیے تو کسی سیپی میں ایک موتی بنتا ہے, کسی میں ایک سے زیادہ موتی بنتا ہے. عام طور پر ایک سیپی میں ایک موتی بنتا ہے. انسان اس طرح کا سانچا بنایا گیا ہے کہ اس میں دو چیزیں برابر سے بنتی ہیں. انسان وہ صدف وجود ہے جس میں دو گوہر بنانے کی صلاحیت ہے ساتھ ساتھ. روح انسانی میں جو دو شعبے بنائے گئے ہیں, ایک کو کہا جاتا ہے ذہن, ایک کو کہا جاتا ہے قلب. ذہن وہ حصہ ہے جس میں علم بنتا ہے, گوہر علم. قلب وہ حصہ ہے کہ جس میں گوہر عشق بنتا ہے. کائنات میں کوئی اور شے ایسی نہیں ہے جس میں علم بن سکے یا عشق بن سکے. ادب و احترام کے ساتھ متانت منبر کا خیال رکھنے کرتے ہوئے میں جملہ کہہ رہا ہوں, حیوانات میں کشش جنسی ہوتی ہے, اسے عشق نہیں کہتے. کشش جنسی کو عشق نہیں کہتے, اور حیوانوں کی جبلت کو علم نہیں کہتے. صرف ذہن انسانی میں بنتا ہے, اور عشق بھی وہ گوہر ہے جو صرف قلب انسانی میں بنتا ہے.
اور چونکہ یہ دو گوہر بنانے کی صلاحیت انسان میں رکھی گئی، اسی لیے علامتی طور پر دو ہاتھ دیے گئے اور دو قدم، تاکہ دونوں کا بار اٹھانے کے لیے علامتی طور پر قدم موجود رہے اور دونوں گوہر ہاتھ میں لے کر نظر بارگاہ الہی کرنے کی صلاحیت رہے. پروردگار، علم میرا تیری نظر ہے، عشق میرا تیری خاطر ہے. اس منزل تک اگر پہنچ گیا انسان، اگر اس منزل تک پہنچ گیا تو کامیاب ہوا، سرفراز ہوا. جب وہ دونوں چیزیں نظر خدا کرے گا تو اس کی قیمت خدا کے علاوہ کون لگائے گا؟ بھئی پوری کائنات نے مل کے مجھے بنایا، میں مجھے ایک قلب ملا، ایک ذہن ملا، میں نے کائنات کا مطالعہ کیا، جتنے وسائل علم سے علم حاصل کیا، ایک گوہر علم و عرفان بنا، ایک گوہر عشق بنا. دونوں میں نے اگر اس کی نظر کیا تو جس کی نظر کریں گے وہی نظر قبول کرے گا اور اس کی قیمت دے گا یا کوئی اور؟ صلوات پڑھ دیجیے. بس یہاں تک گفتگو آ گئی تو اب ایک بات اور کہوں کہ یہ وحدت کیسے برقرار رہے گی اور یہ کیسے معلوم ہوگا کہ ہم سب سے بہتر طور پر کیا خدمت انجام دے سکتے ہیں اور یہ کیسے معلوم ہوگا کہ ہم کس طریقے سے علم کا گوہر پروان چڑھائیں اور یہ کیسے معلوم ہوگا کہ عشق کا جوہر و گوہر کیسے پروان چڑھتا ہے؟ یہ وہی تو بتائیں گے کہ جو خود حامل علم ہو، جو خود پیکر عشق ہو، جو خود سراپا علم ہو، سراپا عشق. کس سے پوچھیں؟ یا خدا سے پوچھیں یا رسول سے، کوئی اور تو نہیں بتائے گا. اور رسول سے پوچھا کہ سراپائے علم کون ہے تو فرمایا انا مدینۃ العلم و علی اللہ. میں شہر علم ہوں، علی اس کے در. میں نے پوچھا کہ آقا یہ بتائیے کہ پیکر عشق کون ہے تو فرمایا لو اعطین الرایۃ غدا رجلا فرارا غیر فرار يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله. کل میں علم اس کے ہاتھ میں دوں گا کہ جو مرد ہوگا، کرار ہوگا، غیر فرار ہوگا، جو خود خدا اور اس کے رسول کو چاہنے والا ہوگا اور خدا اور اس کا رسول اس کو چاہنے والے ہوں گے. علی ہی پیکر علم بھی ہے، علی ہی پیکر عشق بھی. مدرسے میں مسلسل ذکر علی کرتے ہیں تو ہم صرف دیوانے نہیں، ہم دانا دیوانے ہیں. مسلمانوں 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 انسانوں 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 مسلکی اور مذہبی عینکیں اتار دو، دیکھو ہم کیا کہہ رہے ہیں. یہ نہ دیکھو کون کہہ رہا ہے، یہ دیکھو کیا کہہ رہا ہے.
ٹھنڈے دل سے سوچو، غور کرو کیا کہہ رہے ہیں، کس کی طرف بلا رہے ہیں؟ باب علم کی طرف بلا رہے ہیں، ابو جہل کی طرف تو نہیں. اور باب علم کی طرف بلانے کے معنی یہی ہے کہ ہم شہر علم کی طرف بلا رہے ہیں. شہر علم کی طرف بلانا مقصود نہ ہوتا تو دروازہ نہ دکھاتے. ہماری دعوت شہر علم کی دعوت ہے، انسانیت کی بھلائی اسی میں ہے کہ علی کو امام مانے. علی صرف ہمارا امام نہیں ہے، پوری بشریت کا امام ہے، پوری کائنات کا امام ہے. ما سوا اللہ ما سوا محمد، سب کا امام ہے علی. صراحت سے سنیں، صفائی سے سنیں، غلو کا الزام نہ دیجئے گا، غلو کا الزام نہ دیجئے گا، دیوانگی کا الزام نہ دیجئے گا، عشق محض کا الزام نہ دیجئے گا. سنیے میں کیا کہہ رہا ہوں، خدا اور محمد عربی خاتم النبیین کو چھوڑ کر آدم کا امام بھی علی ہے، نوح کا امام بھی علی ہے، ابراہیم کا امام بھی علی ہے، موسیٰ کا امام بھی علی ہے، عیسیٰ کا امام بھی علی ہے. غلو نہیں ہے، جا کے صحیح بخاری میں دیکھیے، رسول اللہ نے فرمایا ہے کیف انتم اذا نزل ابن مریم فیکم وامامکم منکم، اس وقت تمہارا کیا حال ہوگا جب عیسیٰ نازل ہوں گے اور امامت کرنے والا علی کا پوتا ہوگا. انسانوں یہ میری دیوانگی نہیں ہے، یہ غلو نہیں ہے، یہ سخن گسترانہ باتیں نہیں ہیں، یہ جوش میں دلانے، جوش میں لا کر میں گفتگو نہیں کر رہا ہوں، جوش دلانے کے لیے گفتگو نہیں کر رہا ہوں، بے ہوش کرنے کے لیے میں گفتگو نہیں کرتا. ممبر کی گفتگو ہوش دلانے کے لیے. ممبر کی گفتگو بے ہوش کرنے کے لیے نہیں ہوتی، ممبر کی گفتگو ہوش میں لانے کے لیے ہوتی ہے. ہرگز غلو نہیں ہے، نعوذ باللہ من ذلک. اللہ سب سے بڑی حقیقت ہے، اللہ کے بعد محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم. امام المرسلین ہے مصطفیٰ، خاتم النبیین ہے مصطفیٰ، بعد از خدا بزرگ کوئی قصہ مختصر. خدا کے بعد صرف مصطفیٰ کی ذات ہے، مگر مصطفیٰ کے بعد پوری کائنات میں سوائے علی کے کوئی وہ جگہ لے نہیں سکتا. لے نہیں سکتا. تو علی کے در پر آؤ تو معلوم ہوگا کہ کس طریقے سے بار امانت اٹھایا جاتا ہے اور کس طریقے سے نفس کی قیمت بڑھائی جاتی ہے. انسان اسی وقت اپنی عظمت کو پائے گا جب وہ در علی پر آئے. علی کے معنی ہی بلندی کے ہیں.
علی تک نہیں آؤ گے تو پستی میں رہو گے. بلندی تک نہ آؤ گے تو کہاں رہو گے؟ بلندی کے مقابلے میں کیا چیز ہے؟ بلندی کے مقابلے میں پستی ہے. بلندی کے مقابلے میں پستی ہے. بلندی تک نہ آؤ گے پستی میں رہو گے, علم تک نہ آؤ گے جہل میں رہو گے, عشق تک نہ آؤ گے. عشق تک نہ آؤ گے تو تمہارا ظرف قلب خالی رہے گا. خالی خالی. لیکن علی تک آنے کے معنی کیا ہیں؟ علی تک آنے کے معنی کیا ہیں؟ صرف نعرہ یا علی مدد؟ علی تک آنے کے معنی کیا ہیں؟ صرف نعرہ حیدری؟ بس. ارے علی کی قدر و قیمت سمجھو اور اپنی قدر و قیمت سمجھو. تمہارا افتخار یہ علی نے اپنی اطاعت جانوروں سے کرا لی, ذروں سے کرا لی, پوری کائنات سے کرا لی, مگر تم سے یہ چاہا کہ جبرن نہ کرائیں, تم اپنے اختیار سے علی کی اطاعت کرو. اسی بات کو دوسرے لفظوں میں یوں بھی کہہ سکتا ہوں کہ علی نے اپنی اطاعت جانوروں سے نہیں کرائی. علی نے اپنی اطاعت پتھروں سے نہیں کرائی. علی نے اپنی اطاعت جمادات و نباتات و حیوانات سے نہیں کرائی. تم انسان ہو, تم ہی سے خواہش کی میری اطاعت کرو. ہاں اتنا تسامح ضرور مجھ سے ہو گیا, ابھی میں اس کے لیے معافی چاہتا ہوں. علی نے نہیں کہا کہ میری اطاعت کرو, رسول نے کہا کہ علی کی اطاعت. علی تک آنے کے معنی ہے اطاعت اطاعت اطاعت, بندگی بندگی بندگی. علی نے جو تہذیب زندگی مقرر کی ہے, ہمیں وہ تہذیب زندگی اختیار کرنی ہے. علی نے نمازیں پڑھی ہیں, ہمیں نمازیں پڑھنی ہیں. علی نے روزے رکھے ہیں, ہمیں روزے رکھنے ہیں. علی نے حج کیا ہے, ہمیں حج کرنا ہے. علی نے زکات دی ہے, ہمیں زکات دینی ہے. علی نے خمس دیا ہے, ہمیں بھی خمس دینا ہے. علی نے جہاد کیا ہے, ہمیں بھی جہاد کرنا ہے. علی نے مجاہدہ نفس کیا ہے, ہمیں بھی مجاہدہ نفس کرنا ہے. علی نے خدا کی بندگی کی ہے, ہمیں بھی علی کی پیروی میں خدا کی بندگی کرنا ہے. علی کی پیروی میں خدا کی بندگی, یہ شرط اس لیے لگائی کہ علی کی پیروی میں خدا کی بندگی نہ ہوئی تو پتہ ہی نہیں چلے گا کہ خدا کی بندگی ہوئی کہ شیطان کی بندگی. خدا تک پہنچنا ہے تو علی تک پہنچو, علی محمد تک پہنچائیں گے, محمد خدا تک. اس وقت تمام انسانوں کی تکلیف یہ ہے, ہم سے توحید مطلوب ہے. کون سی توحید؟ توحید محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, توحید مصطفی, توحید قرآنی, توحید اسلامی, توحید محمدی. توحید محمدی کا, توحید محمدی کا سب سے بڑا شارح کون ہے؟ علی. توحید قرآنی کی تفسیر کرنے والا کون؟ علی. توحید اسلامی کو محفوظ رکھنے والا کون؟ علی. توحید تک پہنچنا ہے اس لیے علی کا دامن تھامنا ہوگا. علی اہل توحید کی ضرورت کا نام ہے. علی
اہل توحید کی ضرورت کا نام ہے. وہ علی جس نے کمال کے درجے تک صفات الہیہ اللہ ہی کی مرضی و مشیت سے ظاہر کیے اور اس کے بعد بتایا کہ میں بندہ ہوں رب نہیں. یاد ہے نا میرا جملہ, علی صرف بندے نہیں ہیں, علی اللہ کے بندے کے بندے ہیں. علی رب نہ کہا جائے, شرک نہ کیا جائے, علی کو شرک پسند نہیں ہے. علی سب سے بڑا عالم توحید ہے اس کائنات کا, علی سب سے بڑا محافظ توحید ہے اس کائنات کا. علی کے ہوتے ہوئے توحید کو کوئی آنچ نہیں ہے. نہ توحید نہ ختم نبوت. لا الہ الا اللہ کے علاوہ کوئی کلمہ اب دنیا میں رائج نہیں ہو سکتا, اور محمد الرسول اللہ خاتم النبیین کے علاوہ کسی رسول کو کسی نبی کو اب قبول نہیں کیا جا سکتا. کیوں؟ اس لیے کہ کائنات میں ابھی تک ذریت علی باقی ہے. علی کی ذات اور اہل بیت اطہار کی ذوات مقدسہ یہ ضمانت ہے ختم توحید کی, یہ ضمانت ہے ختم نبوت کی, یہ ضمانت ہے بقائے توحید کی. اسی لیے انہوں نے اپنے علم اور عشق کو صرف اور صرف ذات الہی کے لیے وقف کر دیا, اور وہ بے نظیر اطاعت و بندگی کی, اور اس طرح سے امانت کو سنبھالا کہ جو امانت کے سنبھالنے کا حق ادا کر دیا. سلسلہ یہی رہا, ایک سجدے میں زخمی ہوا تو دوسرے نے سجدے میں سر رکھا. مسجد کوفہ میں علی زخمی ہوئے, حسن مشتبہ آئے تو علی نے کیا کہا؟ بیٹا پہلے نماز مکمل کر. یہ علی اور حسن کی شان ہے. روز عاشورہ حسین کا سر سجدے میں قلم ہوا تو علی ابن الحسین نے کیا کیا؟ جیسے ہی دیکھا بابا کا سر نوک نیزہ پر ہے, خود اپنا سر سجدے میں لے. حقا حقا لا الہ الا اللہ ایمانا و تصدیقا, لا الہ الا اللہ عبودیتا و رفقا. پوری شام غریبہ ایک سجدے میں گزار. اجرکم علی اللہ, جزاکم اللہ خیر الجزا. ان سے سجدہ سیکھو, ان سے بندگی سیکھو, ان سے تہذیب نماز سیکھو, ان سے عظمت نماز سمجھو. کیا بندگی کی ہے. میرا بہت پرانا جملہ ہے, پھر اس موقع پہ دہرا دوں, جتنے مصائب آل محمد ہیں, یہ سب مصائب آل محمد کے معنی کیا ہیں سمجھتے ہیں آپ؟ دراصل یہ ان کے فضائل ہیں. مصائب اس عنوان سے ہیں کہ انہوں نے یہ بتایا ہے کہ دنیا میں کیسی ہی مصیبتیں کیوں نہ پڑیں, مگر اطاعت خدا کیسے کی جاتی ہے. ہم ذرا ذرا سی مشکلیں ہوتی ہیں نماز ترک کر دیتے ہیں نا, ذرا سی مشکل ہوتی ہے نماز ترک کر دیتے ہیں. سفر ہے نماز چھوٹ گئی, بیماری ہے نماز چھوٹ گئی, کاروبار ہے نماز چھوٹ گئی, سروس ہے بزنس ہے نماز چھوٹ گئی. العیاذ باللہ. ذرا دیکھو تو صحیح,
آج روزے شہادت سید سجاد کا. سید سجاد کو سید سجاد کیوں کہتے ہیں غور تو کرو. ہاتھوں میں ہتھکڑیاں, پاؤں میں بیڑیاں, کمر میں لنگر, گلے میں خاردار تو, لوہے کی زنجیروں میں جکڑا گیا ہے. کربلا سے کوفے اور کوفے سے شام تک مسلسل سفر جاری رہا, کہیں نماز چھوٹی یا نماز قضا ہوئی؟ یہ ان کے مصائب ہیں نا. لیکن مصائب میں درس کیا ہے کہ کیسی کیسی مشکلوں میں کس کس طرح سے اطاعت خدا کی جاتی ہے, بندگی کیسے کی جاتی ہے. اور یہ تو امام تھے, سید سجاد تو امام تھے, سید سجاد تو امام تھے. کافی وقت ہو چکا ہے اس لیے بس دو فقرے کہوں گا اور آج گفتگو تمام کر دوں گا. کافی وقت ہو چکا, سید سجاد امام تھے, نمازیں پڑھی, مگر اس کارواں میں جس کے کارواں سالار سید سجاد تھے, جس قافلے کے قافلہ سالار سید سجاد تھے, اس میں جو بیبیاں تھیں, جو مخدرات عصمت تھیں, وہ بھوک کے باوجود, پیاس کے باوجود, کمزوریوں کے باوجود, زخموں کے باوجود, اور کیسا کیسا زخم, کیسا کیسا زخم. بیویاں ہیں, سب سے پہلا زخم تو اس وقت لگا ہے کہ جب خیموں میں آگ لگی اور دشمنوں نے نو کے نیزہ سے چادریں چھینی. اور جب کوئی بیوی چاہتی تھی کہ اپنی چادر سنبھال لے تو اسے نیزے کی انی چبھوئی جاتی تھی. وہ زخمی بیویاں, وہ زخمی بیویاں. ہاں, تاریخ کی دو سطریں, صرف دو سطریں تاریخ کی. یہ قافلہ بے ردا قافلہ, رسن بستہ قافلہ, اہل بیت مصطفیٰ کا اسیر قافلہ. یہ کربلا سے کوفے اور کوفے سے شام تک پہنچا اور شام میں بازار شام سے گزارا گیا. بازار شام جس کی آرائش کی گئی تھی, بازار شام جس میں قد آدم آئینے لگائے گئے تھے. اور آئینے کیوں لگائے گئے تھے؟ آئینے اس لیے لگائے گئے تھے کہ جو اشقیا, جو تماشا دیکھنے والے قافلے سے قریب کھڑے ہوں گے, وہ تو براہ راست آل رسول کے کھلے ہوئے سروں کو دیکھیں گے, اور جو فاصلے پر ہوں گے وہ آئینے میں دیکھیں گے. اور قافلے میں ساتھ ساتھ اکثر و بیشتر منادی ندا کرتا جاتا تھا کہ یہ علی ابن ابی طالب کے گھرانے کی خواتین آئیں. شام کے بازار میں جب گزاری جا رہی تھیں تو اشقیا پہچنواتے تھے, یہ زینب بنت علی ہے, یہ ہے کلثوم بنت علی, یہ رباب ہے حسین کی زوجہ. اجرکم علی اللہ. یہ قافلہ پہنچا, یہ قافلہ پہنچا, اور جب دربار میں داخلے کی منزل آئی تو بیوی نے ایک مرتبہ پھر چاہا کہ دشمنوں کی غیرت بیدار ہو جائے. سید سجاد سے فرمایا, بیٹا ان سے کہو دربار میں تو غیر مسلم بھی ہوں گے, دربار میں تو کافر بھی ہوں گے, دربار میں تو یہودی نصرانی بھی ہوں گے, انہیں شرم نہیں آتی اپنے نبی کے کنبے کو بے رضا دربار میں لے جاتے. بیٹا ان سے کہو ہمیں چادریں فراہم کر دیں. سید سجاد نے براہ راست فرمایا, بات سنی نہیں گئی. اللہ کے رسول کے ایک صحابی حضرت سہل ساعدی آئے, یہ بیت المقدس سے زیارت کر کے آئے تھے. یہ زیارت کر کے آئے اور انہیں معلوم نہیں تھا کہ کربلا میں کیا قیامت گزر گئی.
دمشق میں داخل ہوئے بازار دمشق کو سجا ہوا دیکھا تو پوچھا کہ یہ کیا ہے بتایا گیا حسین ابن علی قتل کر دیے گئے ان کا کنبہ اسیر ہو کر دمشق آ رہا ہے سہل قریب آئے نوک نیزہ کی طرف دیکھا اور کہا السلام علیکم ابن رسول اللہ اے فرزند رسول آپ پر سلام اور قریب آئے سید سجاد کے قریب آئے کہا آپ کون ہیں کہا سہل مجھے پہچانا نہیں میں علی ابن الحسین ہوں یہ میرے بابا کا سر ہے دست بوسی کی قدم بوسی کی کہا آقا میں تنہا ہوں بتائیے میں کیا خدمت انجام دے سکتا ہوں جناب سید سجاد نے فرمایا میری پھوپھی اممہ کی فرمائش ہے ان سے کہو چادریں فراہم کر دیں سہل کا بیان ہے کہ ان کے پاس جو کچھ مال دنیا سے اس وقت ان کے پاس تھا جتنا درہم و دینار تھا اشقیا کو دے دیا اور کہا کہ تم اسیروں کو چادریں دوڑا دو اشقیا نے وہ درہم و دینار لیا اور چادریں سہل کو دی سہل نے چادریں سید سجاد کو دی سید سجاد نے جیسے ہی پھوپھی کے سر پہ چادر ڈالی دوسری طرف سے پھر نوک نیزہ سے چادر پھینک لی گئی یہ ہے تاریخ یہ ہے تاریخ اتنی زخموں سے چور زینب سید سجاد کا بیان ہے سید سجاد کی نمازوں کا ذکر سن لیا نا اب زینب کی نمازوں کا بیان سنو سید سجاد فرماتے ہیں قید خانے شام میں پھوپھی اممہ میں نے آج تک آپ کو بیٹھ کر نماز پڑھتے ہوئے نہیں دیکھا دو بیان ہیں سید سجاد کے ایک جگہ فرماتے ہیں کہ کربلا سے دمشق تک میری پھوپھی زینب کی نماز شب بھی قضا نہیں ہوئی اور دوسرا بیان یہ ہے فرماتے ہیں کہ پھوپھی اممہ آج تک میں نے آپ کو بیٹھ کر نماز پڑھتے ہوئے نہیں دیکھا پھوپھی کا جواب سن لو اور مجلس تمام ہے فرمایا اے بیٹا کربلا سے آج تک آب و دانا اتنی کم مقدار میں آتا ہے کہ قافلے کے بچوں کے لیے کافی نہیں ہوتا میں اپنے حصے کی غذا اپنے حصے کا پانی بچوں میں تقسیم کر دیتی ہوں اس لیے اب اتنی طاقت نہیں رہ گئی کہ کھڑے ہو کر نمازیں پڑھ سکوں انا للہ و انا الیہ راجعون رضاً بقضائہ و تسلیماً لعمرہ پروردگار ہمیں علوم قرآن اور معارف اہل بیت سے آشنا فرما پروردگار ہمیں عزت نفس عطا فرما ہماری قوم کو عظمت انسانی سے آشنا کر دے ملت اسلامیہ کو تہذیب آل محمد سے روشناس فرما معبود اپنے ولی آخر کو اذن ظہور عطا فرما اور ان کے ہاتھوں سے اپنی رحمت کا پرچم بہنا Thank you, guys.